اس دور کشاکش میں خرافات بڑے ہیں، اس دور کشاکش میں خرافات بڑے ہیں، اے قدر رہے زیست میں آفات بڑے ہیں۔ میں پیرو اکبر ہوں غلام علی اصغر، چھوٹا ہوں مگر میرے خیالات بڑے ہیں۔ میں گزارش گزار ہوں عزیزم ایک معصوم بچے سے، اور آپ حضرات سے گزارش ہے اس بچے کا حوصلہ آپ اب بڑھائیں۔ پڑھو بیٹا۔ السلام علیکم۔ نمائیوں کی قسم، وہ آفتاب سے پانی نچوڑ سکتا ہے۔